رمضان مبارک کا اضافہ ہے آج اس کی حفاظت کے لوگ ہیں ہمیں حفاظت کی بیٹھا نہیں کر رہا ہے اے بابا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ حبیب سے کہ اللہ محمد علیہ وسلم کے لیے رحمت کی آمین میں سب سے پہلے محرم کی گیلری میں موجود شریف صاحبہ کو خوش آمدید کہتی ہوں یار yeah.